بسم اللہ الرحمن الرحیم سمے درستانی میں نوا عزت دیا ہے خواد شان حکمت کے بیان کا سی موسیقی ماں اس کا مشہور ہے زیادہ کچھ ہوتے ہیں گوٹے سنگت میرا پیٹ ماں خیر بات رہا شدہ آشنا گوٹے دور دے سنگت پہنچتا
صرف جن کے ہاتھ کا کوئی اس کو پہنچے بڑا بڑا چار دیوار یا ٹوکا وغیرہ سنی ہوتا تھا کہہ رہی ہے کہ پانچوں پانچوں ٹوکا بھول گئے جن سے سکیورٹی کے لیے مہاراج کا کیا ٹیسٹ نہیں بالو سے انت منتر ہو یقین جائے گا مسجد مندر پوجا خانہ کے یاد آ رہے ہیں بلو سے یاد دیتی ہوں بلو سے ہی سنت کی سے آیا کے کشتا ترس میں تو تجھے ماتا کے پیدا ہونے تک آ گیا تو اسلا کی سبق کے گاہ دکھانا ماں کرے سمارا سبق دے ماں سمارا گوادر تھی تو اپنے سدارے کیا دے سے یا کیا کہا سنا جائے تمہارا کسی جا گئی ہو تو نشان سے سنے کرے سے یا کیا کہا سوال پیدا کر دیا تم مارا سبق مارے اور چٹ چٹر کر کے گئے سیکورٹی نام چٹر کی ڈرنا جائے وہ گار کا نہیں ایک ذمہ نشانی کا قیامت بنو چھوڑ دیے اور وجہ گپا پتا یقیا پتا وغیرہ پیسے کاٹے سے گپ جا کے پتا سمندر سیکنڈ کا نام موضوع نے ان کا کہا کہ بنو کی یجے کی کمی تھی ببے کے تو ذمہ دار گپا ہے کہ میں اولی طور سے سمجھے کہ ہر بلوت پارٹی سیاسی تیری کی ہر کی جاتے سیاسی وقت ہوئی آئی وڑی چیمپا سے وقت آئی آئی پرائی مادنیا کا توار کو لگ دی پرائی زیرا توار کو لگ دی پرائی سرزمین کا توار کو لگ دی ای وڑی چیمپا سمجھ کا موتی پارٹیا یکش کنائی ای وڑی چیمپا مان سے ہمرا شمان میں ہمرا ای وڑی چیمپا دو تین چیزاں یکش کنائی ہم کو ہوا جا کر کیا کنڈے جانا یا پرے اسی کنڈے جن دھو دی رنتا سارا وڈی شام چلتے ہیں پدر کنڈا کے اندر آئے ہیں مجھے ہم کام دیتا میں کنڈا باہر دی جگہ پرچا ہر چار سال بعد کسی گیم میں شروع کر سکنے تو بلن تک بنو سے چٹا ٹیکس تو بلن بنو سے چٹا مان دے تو بلن تک بنو سے چٹا لگت رہا کہ بنو ایوڑے غلامی عادت نہیں بنو چا غلامی عادت کی دنیا میں نہیں تھا ان کی بہتر ایک ہفتہ دن میرا یہ دوسرے کرتا میں گزرا اس کی بہتر کہ بنو چا غلامی ہاتھ پڑو نہیں تک دنیا لا کیسے دینا چل جانا لگتا بنو سے درسنا اگر جانا کے لوٹے پھر بنو سا جا ان کی برات کا آئی اب کو چلا مارے جی آ جا آپ کو کر دینا جا بنو سے طریقہ ہی آئی ان سے روایا تھا اب پنجاب میں تو کائے آیا رکھتا دستا کرے کرا جا رہا کہ اگر اسی جی نہ آئی دے مر سے رکھتے سے شروع نہیں آتی دے مر تو پنگی سے آئی دے مر سے یک قدر نہیں آتی آپ جورا گر میں آتے کو شہ سمجھ کے دیما سے اور اسی کچھ ترنگیاں گشاں کچھ ترنگیاں گشاں کہ بنو وہ تھی سرزمین نے پاردتا وہ تھی زر پاردتا وہ تھی مادنیات پاردتا آخری حد جاتا کرو سے آخری حد جاتا آخری آدھا کے مراد آسمان کے انسان بچن دی کہ آخری آدھا کے مراد یہ تا انتہائی آروتے ہتوڑے قربان جاتے آج درے دنسا پرچار یک چیزیں کہ ہنچ مندر وہ بنو جا غلامی حالت رکھتا دو اسی ہم یاد جائے کہ کئی مسجد تیرے بچنے میں بہار کے آخرا کہ دور دورا ہم یو اکنے کا موجود ہوں کہ کوئٹا ہوتا ہے کہ ہم ہمیں سوے روپائے گوار موجود ہے کسی نے کہہ رہا نشتہ کم دو کہ سوے گوار آنی کچا ہوں کہ موجود ہیں سو بتا کہ ہم گاڑی اکنا کہ میں مسئلہ میں جند لوگوں کو آئے نہ اسے کہ گوار کو آتے ہیں ہمیں وڑا اگر مسئلہ سیندہ کو ریکوڑے کو سوئے گوڑی سوہ گوادر مرکنے ہم سے ہوگا یہ کہ آہو سمیں مسئلہ ہیں آج سیندہ کو ریکوڑے سے نہیں اوڈ مردن کے پر صحیح زمین نہ تنگتی تو پرا ہی پریشان بھو آئے کسی کے زیر مری توب کو جیا ہونا سیندہ کو ریکوڑے ہم مریے سوئے ہم مریے دو بلوچستان مریے سرزمین ہر جا کا مریے اسی آپ پتہ دھر جانا یہ جانا کہ وہ پچھتی پتا ہے چاہتا کہ نہیں انشاءاللہ سنو جنی نہ چسما پاک بکن سنو جنی نہ چسما پاک بکن مجھ بلائیں بھوری حردی ہمیگوز بلائیں سیلابی تیپانی گوز بار بار اچھا کسی وجہ سے خدای طرفا توپان با سیلاب با کہ خدای طرفا سیلاب توپان بار بار بھی کرا دو ہزار چار دو ہزار ہفتہ نوزہ سنگناہ دو ہشتہ بلا بلا توپان دو بلے آٹھ اندر توپان بہتر ہے شہر بھوٹی لگے سے پلان آٹھ اندر سیاہ ہلا آٹھ اندر خدای دیکھ رہی ہے توپان ہم بھو تو آٹھ اندر دریا آیا سے
بلے تناوا دا شمال تے بلے دا کامیاب ہو گیا کشا باندھ دے باہر دعا دے رشاد سے تنیا تک آپا ہے سوال تے بلے دا کاش کامیاب مگو تے تمہارا ہمارا روشی بندان بن لگے نے تیرا نبی سرا اسی تمہارا بچاؤ کو کہ رو رو بند اتا کے ہٹ سے سوا آتا ہے یہ ہمیں پرندہ ہمیں پرندہ دا ہوئی پوری اسی بزانے کا سوا آپا ترپنے تاکہ ہم چاہیے جانے نے انہیں وارتا رہنی ہو جانے جانے روڑ ہٹا سوا آپا ترپنے بار بار کاریا کن کمانگو پنا ہم دوسرا تو سر بار بار سر دروپ بار سر چیستا دیکھا یہ بار جا سر کلانی چھوڑ دیکھا گوادر کو کا گوادر والوں کا چٹا دکھا انشاءاللہ تعالی یکجہتی ہے ہم کو مشمارا ساریا کا کیا یہ نہیں کہ بچی بڑوں یکجہتی کمیٹی پروگرام میں موکشن جی طرح لازم گیا ہے ایک اپا مرسی میں وال نے کمائی رکھتے گا کہ ہر بنو سے سمارا پا سنے سرزمین میں کے توار کا پاکی بازیا کے حق سے ایور کار کا آئی ہمبر بازیا بگر وقت کیا سمارا بنا میں بنو توار کا آئی اونے کے بعد کے پاکی بازیا حق سے لگے بنو تا کے استعمال دیکھنا بنو کے جلدے کیا استعمال دیکھنا بنو کے اتحاد کا استعمال دیکھنا آئی جو میں ہمبر بازی دیکھنے کہ بنو کے خوبصورت تھی آئی اتحاد ہے آئی اتفاق ہے یس بروشری ہم پی وائی جی توار تیار تھا آئی ایم مشر دیما کم وانا گھومتے ہیں او ایندا یقین گپا صدا کے ہم سوارا گزاراں گے کہ بار بار ما اتحاد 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 گپا تے جنے اتحاد سوارا بچا رہی اتحاد اچ بھگے سما نماں نے اگر اتفاق اتحاد دے بچے دل لگ دے میں اے پروفیسر تو یہ بڑا ہے اے بلوتا ہوش کرنے گوادر دنیا اے مصر جیلانا جیلوگا ہے باسمائے بلوچ راج آنچو کو شمار سرپد ہے کہ زورا کے ریاست گوادر کے چارے یہ لگا چٹانی تہا کا لگا او یک جیلے وڑا جو کلگے کوشش ہوئے گوادر کی پیترہ لس مالو کے جندمان فوجی چاولی تیب چوتیانی آزاد کرنا دیتا کہ گسا در کبا او گولا ہم کی مردمان جو چرک بھی کہ کائے کہ سجا پیدا کے سجا رہو گائے شپانی نیما گسانی سا فوجیانی دوستانات او بڑا انسانی عزت مڑا ہے پادمال سنات ہمیں پروچی کے سری مرسی جوڑے ہیں تیرو آج دے کماشا دے تاب میں یکجا بھر جائیں ہمیں گل میں جوڑا کیا نہیں نیا نیا ریاست میں زیادہ چارے میں لگا چٹان تاک لگائیں گوادر چٹانی کا بن کر کے مول مرا دیکھے کہ ریاست سرزمے گوادر یک مگنے جیلے کا مت لگائے بجاؤ کیا گا اس کا سرجن دیر دل گوادر مردم دنیا مستری جیلے دیلی بن آنی ہر چیز تو جیلیاں نہیں ارا دے ریاست دستہ دے گوادر شہرہ کی طرح آیا گا واپس جواد یک وحدی وہ یہ پاسی دی گوادر شہر مردمانی عزت نن جو دلوطان ورا لگت مائل کا لگ دی مارا شمارا سرپت گوئیے کہ ایک تٹ تانا چاہتے نہیں بگن دے تٹ میں غلامی تان کرا دیش مضبوط کا ایک وسیلہ ایک تک میں زندے پس کب تک انسانی آجویا حالات کا جو میں تٹا میں انسانی بستار پس نکتی سانکلانی سہا ماں کے دلوتا دے
جس کے ریاست گنڈا بھیم ریا میگا پروجیکٹ کے نام میں زمین وسا آباد کو گوادر دور پتا یا گوادری درامد مشتگا کہ آ جن دن دیکھتی آسراتی وسگائیں تو دونوں گوادرا معاشمان اسٹگی کہ گوادر میں خود پیر کی زمین نے کہ ماپا ورگی آپا تل وسگائیں تیسرا ترقی میگا پروجیکٹ کے نام میں زوراتیاری آما سے ایرنجی سیکورٹی نام سرجنی گوادر تٹ تا کنک ہوگائیں ہمیں تیسرے کے نام سرا میں روزگار تیسرا سے مارا پلک بوٹا میرے دیر کہ ہزارہ سالہ کے میں صرف تین روپی میرا سے یہ ہزارہ سالہ کے میں روزگار وسیلے ہمیں دیر یوں ہمیں دیر روگائیں اے پوجی کی اجازت روٹی کہ ماں بھرے ہمیں وہ جاتے تٹے جانے کا رن مارا وسیع جیسے رہو گا ہم اجازت کے رکھ لوں تھی میں سار جیو کے سرا ہم درامدانی حق دی ہمارے جیون کے پادری سے ہمیں تیا دفاع ہمارے جیون کا بغیر سانو کے ورنا ہاں پزرے رکھ لے گا وسیع سار نہ دکھ سکے گا کیا کہ ہمارے دفاع سرپنچ تھا کہ اگر ہمارا روپ تھا من درامدان دیما سر جال دبا بڑا منی آو کے پدری سا وسی جین پر سر جالی گوا جنا کاٹی مروتی گوا در تیار دفاع ماں گوا در مرگن پدا ہمیں ونی جاورانی دو پانے ہمارا اگر مروتی ماں بیتوار بھی اور ریاست تٹ جانے کا سوچ مندی گوڑا درگا میں نام نشان گوادرا پش لکتی میں حال کی گولیاں لیا حالا بھی ماں مارا وسی جندے سرا حق بھی انہیں کے مارا وسی مرگ سرا حق بھی یہ فیصلہ مرسی میں گوادر مہنی سے گھسٹائے ہمارے جیون دے وڑا درامدانی دیما دارے اور سردگار نیلے زور وسی عزت لنگا پہرے دے گوڑا کو بلوچی عزت و شرفا شرے جنجے گوادرے بجائے کہ مارا وٹ وٹی تیت پیرو کی ہنسینا درامدہ سوگا چنگائیں پیسرا سمے راج دستائیں اسی یک بڑے پدا گسکنے کا کہ یک جا جہین اتحاد اتفاق مارا سمارا جنہ کے ساتھ اے پاکستان دا سکے ترقی کے مائل جنبے ہر لینے کا ترقی نامہ مارا ہر روح پیس کا نجی دی اسی محنت کی واضح کنک ملتے کہ پینڈوس کہ میں تمہیں جڑا برگائے میں تمہیں سہرا برگائے اے پینڈوس مارا شوارا ہے ترقی دا کم لکا اسی ہے ترقی مارا قبول رہے بازے میں کہتے واجہ ماں ترقی لوٹے ترقی لوٹے میں اسی واضح کنا کہ پاکستان ہے ہت لڑے ترقی ہے ماں لڑے تھے مارا دلی کے ماں سے بڑی آیا زندگے ان کا کاش کیا سارے یہاں زندگے مارا دلی کے ماں سے بڑا ماری ہو گئے کئی ترقی لاہور قسمت بات کئی ترقی پنجاب قسمت بات کئی ترقی سیالسوں کے قسمت بات ادھر مردوں میں تنگیا صحیح نہ ہو کہ کوئی سے بجلی پلانٹ کا ہیوالا بڑھتا ادھر مالی تنگیا صحیح نہ ہو کہ ادھر یونیورسٹی سے لاہور آ بڑھتا ادھر مالی تنگیا صحیح نہ ہو کہ ادھر سی سے سیا آتے جیا یہاں نہ اسلام آباد آتے بڑھتا خرچتا ادھر مالی کو تنگیا یہ چیز صحیح نہ ہو شوق شوق میں تمہارا نہ کی رہتا یہ تاریخ میں پنجاب کے قسمت با یہ ترقی میں پنجاب کے قسمت با بنو دس میں ترقی ہے ضرورت نہیں اللہ چکا اللہ نام اگر پڑھو کے چکا لگتا ہے مجھے تنگی مکنے وہ کہنا بنو تھا تمہارا شوق جان میں دفاع جاتا ہے یہ زندگی میں منا رو تمہارا ایک سا کا شکا لے لی تمہیں منوار تشهد بواسطه فريق واجا تبقى تبقى بنوك اور شبه من نتوارا الشباب كلها توتي قيمتي وقت را وقت قصه اور راجي دکائے ننگو نامو سے اور وہ تشکر سے مسئلہ اس طرح اوار بھی تھے کہ کیچا آؤ کے مانو
ਚਾ ਪੰਚਮੀ ਔਰ ਵਾਲਾ ਟੋਪੀ ਸ਼ੁਕਾਨ ਜੀਵਨੀ ਗਾਲ ਔਰ ਬੈਦਰੇ ਸਾਇ ਮਹਾਨੀ ਕੀ ਦੀ ਰਵਾਦ ਕੇ ਕਹਿਤ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਹਮੇ ਵਾਸਤਾ ਹਰ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਵੇ।